ਆਮ ਦਾ ਲਬਾਦਾ ਉੜ ਕੇ ਆਪਣੇ ذاتی ਏਜੰਡੇ ਦੇ ਸੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਡਏ ਨੇ। ਅਗਰ ਅਫਸਰ ਬਰਾਜ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਚਲਾ ਗਿਆ ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਅਫਸਰ ਬਰਾਜ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਮੁਹਾਸਬਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਨਿਕਲਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਸ਼ਰੀਫ ਨਫਸ ਇਨਸਾਨ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਡਰ ਕੇ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਮਸਲੇ ਦੇ ਤਹਿਤ ਵਾਪਸ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਚਲਾ ਗਿਆ। ਆਇਆ ਇਹ ਉੱਥੇ ਕੰਫਰਟੇਬਲ ਰਹਿ ਸਕਦਾ? ਇਹ ਮੇਰੇ ਬਾਅਦ ਤੂੰ ਦੱਸਣਾ ਕੌਣ ਕੌਣ ਬੰਦੇ ਸੀ, ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਬਰਾਡਾਂ ਦੇ ਭੇਜਦੇ ਜਾ ਕੇ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢ ਕੇ ਆਓ। ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੂੰ ਕੱਢੋ ਜਾਂ ਮੀਆਂ 49 ਨੂੰ ਕੱਢੋ, ਇਹ ਤੂੰ ਦੱਸਣਾ। दस शाबाश, मैं तेन टॉपिक देता है। ये उमेर बाप का एक बड़ा वैलिड सवाल है कि यही वडाई साहब थे कि जो हुसैनी की ब्रॉड पे इन्होंने 45 मिनट इतनी जोशीली तकरीर की थी उसकी आमिर नजीर की कि उस बेचारे की तंबी उतार के इन्होंने किलियों पे टांग दी। और अभी आज मैं सुन रहा हूं, मुझे नहीं पता कि इनका उनके साथ कंसेंसस हो गया। अजीबोगरीब भी बात है। मेरे ख्याल में इनको शौक है लाइमलाइट में रहने का, कि जहां भी मुझे मशहूरी मिले, पर्सनली तौर पे मुझे वोट मिले, उधर हो जाओ। आई डोंट नो, ये मेरे बाप का बड़ा अच्छा सवाल है कि उनमें क्या तब्दीली आई है, या उनके मानने वालों में क्या अच्छी बात इन्होंने अचानक ही उनमें ड्रास्टिकली चेंज आ गया कि इनका ओपिनियन ही चेंज हो गया। ये इसका कोई जवाब दिया है इन्होंने? बड़ा अच्छा सवाल उन्होंने रेज किया है कि एज कंपेयर टू बिफोर, जब आप उनको फिरका खंजीरिया कहा करते थे, फिरका खंजीरिया मांगने वाले दहशत गर्द, ये सारे कलमात और सारे लकाबात इन्होंने ही अता किए उनको, और ऑल ऑफ सडन इतना ज्यादा इंक्लिनेशन उधर हो गया। क्या तब्दीली आई है? को बताया इन्होंने, वड़ाई साहब ने, मोहतरम ने, कोई इसके मुतालिक? अस्सलाम वालेकुम। बाकी लोगों को भी हक है या हम सिर्फ मुंह सी के होंठ सी के बैठे रहे चुप कर? साहब आपका एक मिनट लगा दिया, ये करें आपका 1 मिनट 1 सेकंड जरा, ये लग गया जी आपका 1 मिनट। 1 मिनट नहीं 2-3 मिनट लाओ सुहेल भाई, ज्यादा नहीं करनी, उन्हें खोल के गल कर दे। कोई मिनट नहीं लाना सुहेल भाई, आप पूरी बात करें जितनी करनी है, कोई मिनट। अच्छा जी, बहुत शुक्रिया जी, जज़ाक अल्लाह जी मौका देने का। पहली बात तो ये है कि मैं तो हैरान हो रहा हूँ, और पता नहीं मासूमियत है या भोलपन है, या कि हम ऐसे 2 अशखास के बारे में बात करके उनको चीफ गेस्ट बना के उनके इर्द गिर्द ही मजमा लगा के बैठ गए हैं, जिनकी ज़ाती हैसियत अफजल वराई साहब कोई दीनी गुफ्तगू में आधा मिनट वो नहीं चल सकते। उनके खुद अल्फाज हैं कि ना मैं डिबेटर हूँ, ना मुझे कोई इल्म दीन की को पता है, लेकिन हम उनको आलिम दीन बना के उनसे दीन के हवाले से फतवे ले रहे हैं। दूसरी बात ये कि आमिर नज़ीर के हवाले से बात हो रही है, जिसकी क्रेडिबिलिटी, उसका भी ज़ाती तौर पे बयान है कि मैं कुरान हदीस को जानता ही नहीं हूँ। 4 ख़त्म नबूवत की किताबें पढ़ के उसमें से 4-5 एतराज़ात, अगर उससे एतराज़ात की गिनती कराई जाए तो मैं हल्फन ये बात कह सकता हूँ कि 2 साल के टिकटॉक के सफ़र में मैंने 21वां एतराज़ नहीं देखा। वही 20-25 पर्चियाँ घूम फिर के 2 साल मेरे तो गुजर गए कि जिनके एतराज़ात नबी होने का दावा है, नहीं है। अरे भाई, यहाँ हमारे कुछ 4-5 कोई भोले भाले वो निकल पड़ते हैं। ओ भाई, ये सवाल हमसे बनता है कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का नबी होने का दावा है कि नहीं है। ये तो उन मुल्लाओं के साथ बनता है सवाल कि जो 74 की असेंबली में जाके किस बुनियाद पे वो ख़त्म नबूवत का जो है वो केस लेकर अहमदी मुसलमानों के खिलाफ कार्रवाई की गई, उसी के ऊपर कम से कम 6 महीने इस बेस के ऊपर ब्रॉड लग चुकी। मेरी नज़र में अगर कोई सही मायनों में जमात अहमदिया के साथ जिनका डायलॉग या मुकालमा बनता है वो उम्मे रुबाब या पीर अस्कानी साहब है, जिनकी कोई ज़ाती हैसियत, इल्मी हैसियत का सारों को पता है। एक ऐसे सड़क छाप बंदों के साथ हम इंडर्ज करने की कोशिश कर रहे हैं, जिससे सिर्फ और सिर्फ वक्त का ज़िया और टाइम ज़ाया करने के अलावा कोई उसका दूसरा फ़ायदा ही कोई नहीं है। कल उम्मे रुबाब सिस्टर का मुनाजरा मैंने देखा दज्जाल के मौजू पे, इतनी इंफॉर्मेटिव लाइव। ये मौजूआत हैं, ये हमने अवामुन नास के सामने इस तरह के मौजूआत या उनकी इल्मी काबिलियत को बढ़ाने के ये फ़ायदे हैं कि जिससे लोगों को बड़ा फ़ायदा हो सकता है, और उनमें कोई कुरान और हदीस या इस्लाम के बारे में आगाही है। हम पता नहीं किस डगर पे चल पड़े हैं, कहाँ हम जा रहे हैं। बात ये है कि हमें आदत पड़ गई है शोलो गुल गपाड़े की, जहाँ फाहिशाना गुफ्तगू, जहाँ तो उसमें हम अपने आप को ज़्यादा इंडर्ज करना या उसके साथ मुंसलिक रहना ज़्यादा पसंद करना शुरू कर दिया हमने।
तो इन मामलात को देखने की ज़रूरत है कि हमें अपने लोगों को या इंतखाब करने की ज़रूरत है कि हमने मुकालमा या डायलॉग या इंडर्ज करने के लिए कौन से लोग चूज़ करने हैं। पहले तो अपनी सिलेक्शन को दुरुस्त करें। अब ये राना राशिद साहब कह रहे थे कि हमें आमिर नज़ीर साहब के सामने ऐसे बंदे को भेजना चाहिए। यार भेजने की ज़रूरत क्या है? मैं तो उस ज़रूरत पे हैरान हूं कि कौन सी ऐसी मजबूरी है कि जिस पे ये आपको अफजल भाई, मजबूर किया आपका जा रहा है पॉइंट कि आप भाई आ गया, वो और बात कर रहे थे, वो आपका पॉइंट आ गया और सबर अच्छी साइड एक आपने मिनट वो गल करन बोली। देना ना। आपको जी उम्र जी रुबाब नहीं पता जो वो आपको या पीर अस्कानी साहब जो आपको किसी ना किसी हद तक इल्म का कोई ना कोई आपका फायदा पहुंचाने के लिए जो है। मैंने तो इनके साथ जितनी इनकी गुफ्तगू देखी है, इनके साथ प्यार मोहब्बत के साथ आप कोई भी सवाल लेके जाएं, बड़ी मोहब्बत और शफकत के साथ आपको बिठा के, ना आप पे तानो तशरीह करते हैं, आपको बिठा के प्यार मोहब्बत के साथ आपकी इस्लाह करते हैं, आपको समझाते हैं। ये है तरीक़ेकार। यही आप किसी ऐसे बंदे के पास चले जाएं, उसने 50 गालियां आपके आगे देनी है, 50 गालियां पीछे देनी है, और फिर वो एक गालम गलोच का सिलसिला चलने के बाद आप सीखते सिखाते कुछ भी नहीं है। और मैंने तो अक्सर ये देखा है कि जो लोग इंडर्ज कर रहे हैं वो दिन ब दिन अपनी इखलाकी गिरावट जो है उसी को नुकसान पहुंचा रहे हैं। इखलाकियत के बुलंद बाला दर्जे से वो इतने निचले दर्जे पे जा चुके हैं, उसकी जिंदा मिसालें टिकटॉक पे हर रोज हम देख रहे हैं। तो पहले तो ये है कि सिलेक्शन को दुरुस्त करने की जरूरत है कि हमने बैठना किन लोगों के साथ है। क्या है बात यह है कि वो जो है उनको दरवाजा खुला चाहिए, किसी ना किसी तरह। सारे दरवाजे बंद हैं, एक दो दरवाजे खुले हैं। जिस दिन वो बंद हो गए तो मामला बहुत ही ज्यादा पुरसुकून हो जाने। हमें बस ये चीजें देखनी की है और टिकटॉक के माहौल को समझना जो है वो बड़ा आसान है। बात ये है कि समझने वाले लोगों की जरूरत है यहाँ पे। बहुत शुक्रिया जी, जजाकल्ला। कल आप बहुत अच्छी बात की है। और अफजल साहब, एक आपको और बात बताऊंगा कि पिछले 6 महीने में डेली वो आप कहते हैं कि वो जो है ना खिदमत दीन करते हैं। 6 महीने की बराड जो आप डेली सुनते हैं, एक आयत उन्होंने तिलावत की हो तो मुझे आके कहना कि ये देखे सबर साहब उन्होंने तिलावत की थी। पूरे 6 मंथ का आपको मैं बता रहा हूँ, और आपने मुझे ला के देनी है। और ये जो हवाला आपने ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ के सुनाया था ना, उनसे लेके आना है इसका रिजल्ट कि ये मैंने पढ़ा है, ये बिल्कुल आप गलत इंटरप्रिटेशन करते हो, इलेक्ट्रोप्लेटिंग करते हो। ये उसके बारे में भी आपके कहना है कि आप ये दोबारा वाला ना पेश करना। अगर आप कहते हैं ना कि मैं इंसाफ की बात करता हूँ, तो 6 महीने में एक आयत जो उन्होंने पढ़ी हो, एक आयत, ज़्यादा नहीं। और दूसरा जो आपने कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह को हाजिर नाज़र करके कहा था कि ये हमारे जो मुसलमान भाई हैं उनके ऊपर गलत इल्ज़ाम लगाते हैं, ये उनसे आपने लेके आना है कि ये सबर साइड यार तू बड़ा खतरनाक आदमी है। तू अफजल वड़ैच नू क्यों सपा दे उथे घोंसले च पिया वाड़ना? उन्हें मरना, अपने बच्चियों की बेटियों की तस्वीरें लगवानी है। वो बेचारा डरा, उसे पता गुंडे बदमाश हैं, इससे बेहतर है कि उनका वो साथ मिल जाए। वो सोच समझ के उनका साथ दे रहा है। उसको पता है कि जो भी उनके खिलाफ जाएगा वो तो लटक जाएगा बेचारा। नहीं तो फिर छोटा सा काका है वो। बम्बास्टिक भाई, यहाँ पर एक और सवाल है कि चलिए ठीक है, हम आपकी बात को मान लेते हैं कि ठीक है, लेकिन अब जिसको मुल्हिद कहा जा रहा है तो इसका भी बता दें कि ये कब तक है, तो कब फिर, यानी जो भी कहें, जब ये कहें कि ये है तो पीछे हट जाए, जब ये वो ग्रीन झंडी दिखा दे तो फिर साथ मिल जाए। मतलब इसके ऊपर थोड़ी सी रोशनी डाल दें। यही है ये, क्योंकि वो देखे ना, ये लीडर टाइप के लोग हैं, दे आर बोर्न टू लीड। ये सरगने हैं, इनको आदत है लीड करने की लोगों की, कि हमारा हुक्म मानो, हम तुम्हें बताएंगे कि इस्लाम क्या है और लीडरशिप क्या है। बाज लोग जो होते हैं उनको चौधराहट का शौक होता है, दे आर चौधरीज, और चौधरियों को ही ज्वाइन करते हैं। तो वड़ाई साहब भी चौधरी हैं और दूसरे आमिर नजीर साहब भी चौधरी हैं। तो चौधरी अपना वो कहते हैं ना, खाना दे खान परोने, तो कोई गरीब दा यार नहीं। तो इसी साल तो 35 साल दोनों को हो गए, एक वाशिंगटन डीसी थे, एक इटली के। तो यही तो बात है, अभी मौका उनको भी दे कि वो भी कोई अपनी तरफ एक्सप्लेन करें कि की पिया होंदा है की नहीं पिया होंदा। उनको भी मौका दें कि बताएं किहड़े पासे दुनिया जा रही है। वड़ाई साहब को माइक पट्टो सानू दसो
جی تو میرا میں تو तेरा آپ کو मेरा जो शातमियत का सर्टिफिकेट है वो कैंसिल होएगा कि دیکھو मजीद पक्का हो اگے जाएगा میں ٹائم لین واسطے چھالاں پہ ماردا سا میں ورائد صاحب کو ٹائم دے تے دیتا ہوں تے جناب۔ ہن پتہ نہیں میں ٹائم نہیں نہ نہیں لین واسطے نہیں دور نہیں کیوں جناب، بھج رہے ہیں ना दो टाइम ला दो लाओ टाइम लाओ जी ना टाइम ٹائم लाओ ٹائم لا دے جی 29 سیکنڈ پورے ਇਹਨਾਂ ਦਾ 1 ਘੰਟਾ کھلا ਲਾਓ آپ کا ਇੱਕ ٹائم ਇੱਕ کھلا ਇਹਨਾਂ ہے ਦਾ جی، ਇੱਕ آپ ਟਾਈਮ بند ਘੰਟਾ نہیں ਨਾ ਇੱਕ کریں ਲਾਓ ਘੰਟਾ دیکھیں ਇਹਨਾਂ ایک ਦਾ بات ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਟਾਈਮ ਪੀਸ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਘੰਟੇ ਹੀ ਤੋੜ ਦਿਓ ਕਲਾਕ ਦਾ ਪੈਂਡੂਲਮ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਚੱਲਣ ਦਿਓ ਨਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਤੇ ਆਟੋ ਤੇ دیکھیں جی اپنا صبر صاحب آپ چونکہ رانا صاحب نہیں ہیں میں آپ کو ایڈریس کر رہا ہوں دیکھیں میرا ایک جو میں اپنے بہن بھائیوں سے کہوں گا گزارش یہی ہے کہ جو ہے نا نفرت اور کدورت اپنے بہن بھائیوں کے لیے بھی نہ رکھیں اور دوسروں کے لیے بھی نہ رکھیں دوسرے بھی جو بھی مخالف بھی ہے عقائد کا مخالف ہے سیاسی مخالف ہے معاشرتی کسی لحاظ سے بھی یہ چیز میری آزمائی ہوئی ہے یقین کریں اس سے فائدہ ہے تو اختلافات ہمارے اپنی جگہ ہوں گے لڑائی جھگڑے بھی ہوں گے ہمارے مخالفین سے بھی ہوں گے لیکن بغض اور کینہ رکھ کے نہیں کہ ان کو ہم نے ٹارگٹ پہ رکھ لیا اور اب ہم نے مخالفت کرنی ہے ہر بات میں ہر لحاظ سے نہیں کوئی ایسی بات ہو سکتی ہے جن میں ہم ایگری کرتے ہیں اور ہمیں ان کی تائید مخالف کی بھی تائید کرنی پڑے میں کو 2-3 گھنٹے پہلے بات ہو رہی تھی ہمارے ایک بھائی ہیں نیچے آ گئے ہیں وہ ریڈ کلر کی ڈی پی لگائے ہوئے انہوں نے ایک بڑی گولڈن مثال دی تھی بلکہ انہوں نے جماعت احمدیہ ہی کا نام لیا تھا نیچے سرکار آئے ہیں تو انہوں نے کہا تھا کہ فرض کریں اگر وہ کوئی اصولی موقف لیتے ہیں جو کہ برحق ہے تو کیا ہم ان کی اس لیے مخالفت کریں گے انہوں نے مثال بھی تھی ایک یہودی اور ایک مسلمان کی ڈسپیوٹ کی جس کا فیصلہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودی کے حق میں دیا اور وہ لے کے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس چلے گئے اور انہوں نے سزا کے طور پہ اس کی گردن اتار دی سوال اس میں اس لیسن یہی تھا کہ اگر یہودی حق پہ تھا تو ہم نے اس کے لیے کال کرنا ہے اس کی حمایت کرنی ہے کہ بھائی وہ حق پہ ہے تو ہماری ذاتی جو دشمنی ہے یا اناد ہے لڑائی ہے وہ ہمارا گائیڈنگ پرنسپل نہیں ہونا چاہیے میں بار بار میری گھوم کے سوئی اس جگہ پہ آ رہی چونکہ سسٹر نے بار بار یہ پوائنٹ اٹھایا ہے ہر مسلمان کلمہ کو جو ہے اس کے اندر گائیڈنگ پرنسپل نسب ہے یہی وہ جو ہے نا وہ کمپس جو ہے کلمہ وہ سب کو بتاتا ہے کہ حق کیا ہے سچ کیا ہے ایمانداری کیا ہے تو اس لیے کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہوتی سب انسان دیکھ رہے ہوتے ہیں کنسلٹیشن ہوتی ہے جو ہم درد رکھتے ہیں ایک جگہ پہ بیٹھتے ہیں بات ہوتی ہے اکٹھے لوگ تائید کرتے ہیں ایک کامن کاز کی تو یہ بھی کامن کاز اسی طرح ہی چلا تھا کوئی فیوچر میں بھی ایسا ہی ہوگا یہاں پہ کسی کا کوئی لیڈر نہیں ایٹ آل ہم سارے آپس میں بہن بھائی ہیں اور میرے اندر تو یہی جذبہ ہے کسی قسم کا کوئی ایسا نہیں ہے کہ نہیں میری اگین درخواست ہے کہ نفرت اور قدورت کو نہ بنائیں ایز اے گائیڈنگ پرنسپل اصول کو بنائیں افضل جی فراز صاحب ایز اے ہیومن ہم اس سے اتنی محبت کرتے ہیں کہ شاید وہ گھر والے بھی نہ کرتے ہیں ہم ہر انسان کی ہم نفرت کرتے ہیں صرف ایکشن کی یہ آپ احمدیوں کو جانتے ہی نہیں ہیں یقین مانے آپ احمدیوں کو جانتے نہیں ہیں ہم انسانیت کی اتنی محبت کرتے ہیں جیسے انسانوں کو خود بھی نہیں پتا ہوگا ان لوگوں کو بھی نہیں پتا ہوگا ہم صبر صرف بھائی میرے صبر بھائی ایک نانکے نے چھوٹا یار سا سوال ہے میرا میرے نانکے نے میں کیا میرے تو والد کے جی کون جی جان رہا صبر جی بھائی جی یہاں پر آپ جی بھی ہیں باسٹک جی صاحب جی بھی ہیں اور بھی ہمارے بہن بھائی جو بیٹھے سن رہے ہیں میرا سوال ہے کہ جب ہمیں سبق ملے نفرت کا تو پھر اس پہ بھی ہم انتہا پر ہوں اور پھر کب ہمیں محبت کا سبق مل جائے ہمیں اس کا بھی پتہ نہیں ہے اس کی کوئی حد بھی تو قائم کریں نفرت کا بیج بھی تو آپ ہی بو رہے ہیں نفرت کے اوپر لوگوں کو آمادہ بھی تو آپ ہی کر رہی ہیں ایکسلنٹ کوسچن اس کا بھی تو جواب دیں ہمیں کہ نفرت کی طرف اکسائیں بھی آپ ایک طرف آپ کتابیں جلانے کی بات کریں ایک طرف آپ خنزیری اسلام کی بات کریں ایک طرف آپ ابن خنزیر کی بات کریں ایک طرف آپ غنڈہ گرد اور دہشت گردی کی بات کریں ایک طرف آپ یہ بات کریں کہ مسلمانوں کے ایمان کے دین کے دشمن اور دوسری طرف آپ کہہ دیتے ہیں ہمارے بھائی او بھائی ہمیں کس جگہ پہ کھڑا کرنا چاہتے ہیں آپ آج آپ کی محبت
یہ ہمیں پہلے کیوں نظر نہیں آئی؟ نفرت کا بیج آپ بو کر پھر آپ ہمیں محبت کا لٹریچر دیتی ہیں، پھر آپ ہمیں اس چیز کے اوپر اکساتے ہیں کہ یہ میرا بھائی ہے۔ میرا بھائی خنزیر نہیں ہو سکتا، اور وہ بھی ابن خنزیر۔ ابن خنزیر کیسے میرا بھائی ہو سکتا ہے؟ میرے بھائی، یہ بیج آپ نے بویا تھا۔ اب کوئی تو دلیل دے اس بیج کو نکالنے کے لیے، کوئی بات تو کرے۔ اگر آپ ویری نفرت اور گڈ کوشچن کدورت کو برا واقعی. سمجھتے ہیں، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ نہیں ہونی چاہیے، تو یہ بیج بویا کیوں آپ نے؟ کیوں ہمارے سادہ لوگ مسلمان جو ہمارے جیسے علم نہیں رکھتے تھے، ان کو آپ نے اپنی چودراہٹ میں اور اپنی سرپرستی میں آپ نے یہ اس چیز کے اوپر قائل کیوں کیا؟ ہمیں کیوں آمادہ کیا؟ صاف کی بات کرے۔ آج آپ جس کو ملحد کہہ رہے ہیں، ہم تو نعرے لگائیں گے عباسی ملحد، الباسی ملحد، اس کے پاس کوئی نہ جائے، اس سے بائیکاٹ کرو، اور کب وہ آپ کا بھائی بن جائے یہ آپ کب ہمیں بتائیں گے؟ یہ ملحد کا بیج آپ نے بویا ہے، اور کاٹے گی بھی آپ اور بوئیں گی بھی آپ۔ ہم کہاں کھڑے ہیں؟ السلام تو ان علیکم۔ باتوں صرف کا اتنا جواب دیجیے۔ بتا دیں یار، کون لوگ ہو تسی اور کس کس ڈیزائن سے بن چکے ہو یار؟ پتا ہونا چاہیے نا، اپڈیٹ دیتے رہنا چاہیے یار۔ سوری، عمر رباب صاحبہ کے بڑے ویلڈ سوال ہیں یہ، میں بھی اس بہت میں ویلڈ انٹرسٹڈ سوال ہوں کہ جاننا چاہتا ہوں وڑائے صاحب کے اس کے اوپر کہ یہ کیسے انٹرنسک قسم کی ایک دم تبدیلی آئی ہے کہ پیلی ٹیکسی والے بھائی دی ایک نہ سنا جے، اے ٹین ڈبا بھی نال لے کے آیا تے تیلیاں بھی۔ نہیں، میں نے تو آپ جو مرضی مجھے کہہ، پیلی ٹیکسی کہہ لیں، پیلی کار کہہ رہے ہیں، مجھے تو آپ براسی کہہ لیں، لیکن سوال کا جواب دیں۔ آپ کی مسلمان بہن پوچھ رہی ہے، اس کے بڑے اچھے سوال ہیں، اس کو بھی آپ کہہ دیں گے کالی ٹیکسی والی، کالی ڈی پی والی، کالی یہ وہ، اس کا کوئی جواب نہیں ہے۔ جواب دیں بڑائی صاحب، آپ لیڈر ہیں، آپ نے 35 سال سے جی بڑے واشنگٹن ڈی صاحب سی میں السلام رہے ہیں، علیکم۔ یہ کچھ 35 جوابوں سال سے میں سے واشنگٹن جواب ڈی تھا سی میں کیا؟ آپ نے، ہن باجو شاہی آ گیا، ہن باجو شاہی آ گیا۔ کہ آپ اتنے بڑے، آپ نے ٹویٹر اکاؤنٹ چلائے ہیں، انہیں مونیٹائز کروایا، پھر آپ میری کو اور مارگریٹ کو دے آئے ہیں، وہ $6,000 کما رہی ہیں۔ میں تو کنونس ہوں آپ کی لیڈرشپ اور آپ کے جو وٹ یو کال انٹلیکچوئل لیول کا، میں تو بہت زیادہ ہوں۔ تو اس کے سوال کے جواب تو دے دے، سمپل سے سوال ہے میرے باپ کے دے ایک منٹ ماشاء میں بھی کچھ کہا بڑا صاحب۔ جواب دے لیں دے، پہلے ٹھہر جا راجپوت، جواب دیں دے میرے باپ کے سوال۔ نہیں تو وہ اس چیز سے احمد نذیر کی طرح فائدہ اٹھائے گا کہ میں چنگے آپس ہی لگے انہیں۔ وہ میرے باپ اس سے جواب لیں پلیز۔ میں نے تو بارہا اپنا سوال رکھا ہے، اور ہمیں ٹائم پیریڈ بتا دیا کریں کہ جب نفرت کا بیج بونا ہے تو یہ کتنی دیر میں پودا بنے گا، پھر انہوں نے کب اس کی کاشت کرنی ہے، یہ سارا کچھ ہمیں بتا دیا کریں پہلے ہی، تاکہ ہم مائنڈ اپنا جو ہے نا وہ اسی طرح بنا کر رکھا کریں۔ جی پیچھے چلے گئے کہ میں کہڑے پاسے جاواں، مینوں دسو، میں پھس گیا، دیکھو میں نا نکل نہیں۔ اپنا بمباسٹک پائی کہ جنہاں نوں کہہ دیتا کہ اے تھڑے دے بدماش نے، اے گنڈے نے، اے دہشت گرد نے، تے آج جو ساڈے بھائی نے خنزیر ابن خنزیر، تے او دی ہن سانوں کوئی وجہ بھی تے پتہ چلے نا، بھی فرقہ کدی سانوں کدی خنزیریہ، کسے پاسے توڑ دیندے نے، کدی کسے پاسے توڑ دیندے نے۔ یہ فرقہ عمر باب خنزیریہ، دہشت صاحب، گرد، سب یہ ساری دوستوں کا امیر جی بھائی آج 2 شکریہ، منٹ دیں گے ماشاءاللہ ذرا؟ بڑی اچھی باتیں کر رہے ہیں، زبردست۔ رانا سب صاحب کا 2 منٹ ملیں گے؟ احترام سے جی اب آپ کی باری ہے، تو میں اب تو دیکھیں، بس جی بعض باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو ہمیں سمجھ لینی چاہیے۔ وی کین ناٹ انڈو یسٹرڈے، وی کین ناٹ انڈو واٹ وی جسٹ ڈیڈ آور اگو۔ صرف ڈیسنسی کا یا سیریسنس کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ ہم کھلے دل سے تسلیم کر لیں کہ ہمارے اندر یہ کمزوریاں تھیں، یہ اور ہم اس پر معذرت، اللہ تعالیٰ سے معذرت کریں، معافی کے طلبگار ہوں، اور ہم ایک دوسرے کو بلڈ کرنے والے ہوں، تعمیر کرنے والے ہوں، تسخیر کرنے والے نہ ہوں۔ اور ہم دا بگیسٹ روم ان دا ورلڈ از روم فار امپروومنٹ۔ ہم ہر سطح پر، جس سطح پر بھی ہیں، how we can improve, how can we be a better person tomorrow. So let's commit to ourselves that we will identify our weaknesses and we will improve.
میں سب سے جس کائنات میں کسی کا بھی میں نے آج تک دل دکھایا ہے، طاہر محمود امجد تہہ دل سے اس سے معافی کا طلبگار، اگر دانستہ یا نہ دانستہ طور پر آپ کو، آپ کے والدین، آپ کے اکابرین، کسی کے بارے میں بھی آج تک میں نے کوئی بات کی ہے تو میں آپ سے معافی کا طلبگار ہوں. اور جس کسی نے بھی اس پوری کائنات میں کسی نے بھی اگر میرا دل دکھایا ہے، میں اسے دل سے معاف کرتا ہوں. آئیں ہم عہد کریں، تھوڑا سا دل کشادہ کریں، لیکن اگر ہم نفرتوں کو گلے لگا کر، ان کو اپنا بنا کر، اپنی شخصیت کا حصہ بنا کر یہ توقع رکھیں کہ ہم بہتر ہو جائیں گے، تو یہ خود فریبی ہوگی دوستو. اگر ہم نے ایک سٹیپ پازیٹیو لینا ہے تو میں شروعات کرتا ہوں، میں سب سے معافی کا طلبگار ہوں. اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرے اور میں بہتر انسان بننے کی کوشش کروں گا. آمین جزاک ثم اللہ. آمین. بڑی اچھی بات. آمین. عمر جزاک باپ اللہ. صاحب ابھی یہ سوال پوچھ رہے ہیں افضل بڑائے صاحب سے کہ کیا تبدیلی آئی ہے، کوئی ہمیں بھی میں سنا. پوچھ لیتا ہوں، میں ان سے، ہاں جی، جو انہوں نے سوال کیا ہے افضل بھائی، آپ جواب دینا چاہیں گے؟ If you are comfortable, دیکھیں، if you are not comfortable، ہم مجبور نہیں سوال کریں. یا جواب اپنی جگہ پر. میں نے جو بات کہنی تھی، آج ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ کیا ہمیں اس انتہا تک جانا چاہیے کسی بھی معاملے میں. جس طرح کہ آج عباسی صاحب کے بارے جیسے میں یہ ریکویسٹ بات ہے ہے کہ جو وہ اور لوگ بھی ملحد ہے، آنا چاہ رہے ہیں اور request ٹھیک ہے کر نا. تو سوال یہ ہے کہ میں باقی تمام چیزوں کو ایک سائڈ پہ رکھ دیتی ہوں. میں وڈائی صاحب سے یہ بات پوچھتی ہوں کہ آج جس کو بائیکاٹ کے لیے کہا جا رہا ہے، جس کو ملحد کہا جا رہا ہے، جس کا اسلام کو دشمن کہا جا رہا ہے، جو دین کے لیے مضر ہے، تو سوال یہ ہے کہ یہ کب تک کے لیے ہے؟ اس کا کوئی ٹائم فریم ہے؟ کیا یہ ملحد جو ہے جب آپ کی کتاب میں مسلمان ہو جائے گا تو ہمیں ایز اٹ از اس کو ماننا پڑے گا؟ ہمیں کوئی اپنے اصول بھی تو قائم کرے نا ہمارے ساتھ. سسٹر، وہ آپ کا سوال آ گیا ہے، میری بات جی. سنیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ 5 منٹ دیں انہیں، پھر ریپیٹیشن ہو رہی ہے نا آپ کی بات کی. جزاک اللہ. تو آپ کا پوائنٹ آ گیا، وہ 5 منٹ دیں جب تک کوئی اور بندہ بات کر لے. کوئی اور. اچھا، آج جی کا رانا براڈ صاحب کا بہت بہت مقصد. شکریہ، مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ ایک حافظ. کرو. اچھا، آج کی براڈ کا جو مقصد ہے وہ یہ تھا کہ ہم نے بائیک آؤٹ کرنا ہے. ہم نے نہیں، میرا مطلب کہ مسلمانوں نے ملحد سمجھ کے ان کا بائیک آؤٹ کرنا ہے، یہ ہے ایجنڈا. نہیں ایجنڈا کوئی اور سی نکل کے نہیں اور گیا. ایجنڈا کچھ یہ نہیں. تھا کہ جب یہ ڈبیٹ سٹارٹ ہوئی ہے اور میں ٹاپک لگا عباسی دیتا ہوں، جس جو کو سارے ٹاپک لگاتا ہوں آج، عباسی صاحب جو آج تھے لگائے گئے ہیں. ان کو کہا جا رہا تھا کہ تم ملحد ہو. وہ اپنے دفاع میں آیتیں پڑھ رہا تھا اور حدیث کو کنیکٹ کر رہا تھا. پہلے یہ اور ہمارا ایک دوسری ٹاپک طرف تھا. سے جو ان کے مخالفین جو عالم ہیں، اور یار وہ ہٹاؤ، یہ کیا ان کو کہہ رہے تھے کہ میں کیا ٹاپک نام ہے، دکھا رہا ہوں آج کے جو تھے، جی. دیکھ لیں آپ. وہ اس کو اور یہ تارے تارے کو ہاں، یہ پہلا وہ اس ٹاپک کو ان کے جوابوں کو دینے کے بجائے وہ یہ دوسرا جماعت کے اوپر ٹاپک تھا. بھونکنا شروع ہو جاتے تھے. یہ دوسرا ٹاپک تھا. اور یہ تیسرا ٹاپک تھا. ٹاپک ہمارا یہ تھا اصل میں، جو ہم بات کرنا چاہ رہے ہیں نا مباسطک صاحب، وہ یہ ہے کہ یہاں پر بات ہو علمی قرآن پاک سے اور احادیث سے بات کریں. جب یہ بین السطور شاطمیت کرتے ہیں، حوالے لے کر آ جاتے ہیں اور بلا وجہ کے اس کو غلط انداز میں پیش کرتے ہیں، جو آج سارے دن اس پہ ہم دوستوں کی رائے لے رہے تھے بیسیکلی. یہ تو باقی پھر یہ ہماری براڈ میں یہ ہوتا ہے کہ کوئی ایک ٹاپک نہیں ہوتا جو پھر بات کرنا چاہیے. پھر میں نے بات شروع کر دی تو افضل بھائی جواب دینے لگے، تو پھر وہ بات ادھر چلی گئی. لیکن ہم کوشش کرتے ہیں کہ بیلنس رہے گفتگو، جو ہے نا بیلنس رہے. ہم بہت زیادہ ایک طرف جھکاؤ نہ کر دیں تاکہ ہر بندے کو موقع ملے اپنا معافی و ضمیر کہنے کا. بس مین مقصد یہی ہوتا ہے. اگر اس سلسلے میرا تو خیال یہ ہے کہ ٹک ٹاک کے اوپر وہ پاکستان والا گنڈا گردی والا ماحول ہے کہ گنڈا راج ہے. وہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ کون ملحد ہے، کون قادیانی ہے، کون کافر ہے، کون مسلمان ہے. جو ان کے ساتھ مل جاتا ہے وہ جو مرضی کہہ لے، وہ کبھی بھی شاطم بھی نہیں ہو سکتا، وہ ملحد بھی نہیں ہو سکتا، وہ پکا مسلمان ہے.
क्योंकि वो उनका वही राग लापता है और उनकी ट्यून पे डांस करता है। जो थोड़ा थोड़ा पौधा इधर हो जाता है वो फौरन उसके ऊपर फतवा लग जाता है और उसके कहते हैं कदी तस्वीर टंगो, यदि मां भैन दी फोटो लभो, ओदा ना लभो, ताकि उसे ब्लैकमेल किया जा सके, उसकी वीकनेसेस हमारे हाथ में आए और उसको अपनी तरफ करें। अपनी तरफ ना करें तो बराडे लगा लगा के ओदी मां भैन एक करते जाओ जब तक अच्छा वो उनकी तरफ ना आ जाए। 5 ਮਿੰਟ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਹੁਣ। ਅਫਸਰ ਬਰਾੜ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਅਨਮਿਊਟ ਕਰਾਓ ਤੇ ਮੇਰੇ ਬਾਪ ਦੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਲਓ। ਬੇਸਿਕਲੀ ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹ ਟਾਪਕ ਲਾਇਆ ਨਾ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪਣਾ ਰਾਏ ਦੇਈ ਜਾਣ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਕੈਰੀ ਔਨ। जी, आगे आगे अभी टाइम ਆ ਗਏ ਨੇ, अभी 5 टाइम। ਮਿੰਟ ਹੋ गए ने। जी अफजल साहब, अफजल साहब इस टॉपिक पे बात मुश्किल ही आज करें, वो अपना कोई और जी टॉपिक ही चले हुए हैं। जी बाजवा साहब, अस्सलाम वालेकुम। भाई साहब आए हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाई साहब देखिए- क्या हाल है और क्या कहना चाहते हैं? मैंने यही उमर- कि आज मैंने सुना था वो जो बासी साहब की और अमन अजीज साहब की जो गुफ्तगू हुई है, तो वो एक तरफ जो मुल्हद है जिसको कह रहे हैं कि जिसका इस्लाम से तलक नहीं, वो कुरान पाक पेश करता है, वो इस्लाम की बात करता है, वो इंसाफ की अदल की बात करता है, और दूसरी तरफ कोई किसी किस्म का अखलाकी नहीं, वो सिर्फ ये किया कि उन्होंने ना किस तरह ना अहानत करनी है मिर्ज़ा साहब की। यानी कि दो मुसलमान आपस में बात कर रहे हैं, उनका आपस में एक मौजू है, उस पे भी नहीं रह सकते कि जब तक ये गालियां ना दें। अफजल साहब कहते हैं कि 25 साल इन्होंने खिदमत की है इस्लाम की। इनको ये पूछें कि ये मुझे सिंपल मुसलमान की तारीख बता सकते हैं? ये मुझे और वो है जिसके इसकी जुबान और हाथ से कोई महफूज ना हो। आप देखें कि यार अस्सलाम वालेकुम। मैं हदीस सिर्फ को छोटी चेंज सी ना बात- करें प्लीज, मैं प्लीज। छोटी सी बात करता हूँ। नहीं नहीं, ये बात ये- गलत है। उम्मीद मेरी हदीस को बात चेंज सुनो। ना करें। नहीं नहीं, मेरी बात सुनो। जी जी। ये मुझे इस्लाम की ये कहते हैं ये मर्ज़ी है, ये इस्लाम है। मेरा भी वही कलमा है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, ठीक है। मैं भी उसी माशरे से आया हूँ। अब उस माशरे के अंदर कौन सा इस्लाम मुझे ये मुझे बताना चाहती हैं या सिखाना चाहते हैं? अभी थोड़ी देर पहले बम्बास्टिक भाई ने बड़ी खूबसूरत बात की है कि हमें कोई हक नहीं है कि हम अपने बारे में बताएं कि हम मुसलमान हैं या हम जमात अहमदिया से ताल्लुक़ रखते हैं या हम क्रिश्चियन हैं या हिंदू हैं। नहीं, ये यहाँ पर कुछ लोग हैं जो डिसाइड करेंगे कौन मुल्हिद है और कब तक है, कब तक कोई कादियानी है और नहीं है, ये हम नहीं डिसाइड कर सकते, ठीक है। और जो मोतबर हैं वही डिसाइड करेंगे, और जब तक वो मतलब उनके इख्तियारात में है, और उस वक्त तक हम अपने बारे में कुछ नहीं कह सकते कि कौन मुसलमान और कौन नहीं। ये डिसाइड करना है हकाम आला ने, और वो बता देंगे, और जो वो बताएंगे वही बरहक है, और मेरे ठीक है। बाप तो और शातिब के लिए भी तो सब तो बड़ी कि बड़ी बात हदीसें बदल दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। सहाबा पे तोहमतें लगा दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। शरीयत पे जो है वो तोहमत लगा दो, शरीयत में जो चीज़ मर्जी डाल दो, निकाल दो, क्योंकि हुक्म आला है ना, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इस वजह से मेरा ख्याल है कि बम्बास्टिक साहब ने जो बात कही है, मैं 100% उसके साथ एग्री हूँ कि हुक्म आला के ज़ेर असर है, और जिनको वो जो खताब देना चाहें, जो अलकाबात देना चाहें, जिस मजहब के साथ उनको मुंसलिक करना चाहिए, उनके इख्तियारात हैं, ये हमारे इख्तियारात नहीं है। जज़ाकल्लाह जी। अस्सलाम वालेकुम। वासलाम। माशाल्लाह हमेशा की तरह ही मेरे बाप साहबा ने बहुत अच्छी बात की है। अभी फिर माशाल्लाह अफजल राइस साहब भी मौजूद हैं, इन्होंने कुछ सवालात के जवाब बात देने हैं तो दे दें। जी, मैं मैंने भी- मुख्तसर हाँ जी, राणा साहब का चूंकि सवाल आ रहा था। राणा साहब, अभी जो ब्रावो भाई यहाँ पे आए हैं, उन्होंने जो बात की, मैं उनकी बात ही से जवाब मुहैया हुआ। एक मैं यहाँ पे मेंशन करूंगा, इन्होंने कहा कि आमन नज़ीर साहब ने मिर्जा साहब के ऊपर जा रहे थे, जबकि अब्बासी साहब कुरान व हदीस पढ़ रहे थे उस ब्राड के ऊपर। वैसे मैंने ये सीन नहीं देखा, लेकिन अगर इनकी बात को भी ऐसे ले लिया जाए, फर्ज करें, तो इनकी इस बात से, ब्रावो साहब आपकी बात से ये पता चला
کہ اگر کوئی شخص مرزا صاحب کے اوپر جائے اس طریقے سے جیسے کہ آپ کو پسند نہیں ہے، جس کو آپ سمجھیں گے کہ یہ گستاخانہ طریق ہے، تو آپ کی اس کے اوپر دل آزاری ہوگی، جیسا کہ آپ کی ابھی بات کے ذکر سے بالکل عیاں ہے یہ آپ کا حق ہے، آپ کا یہ رائٹ ہے، یہ گاڈ گیون رائٹ اس کو کہتے ہیں کہ اللہ نے معبود نے آپ کو یہ حق دیا ہے کہ آپ فیصلہ کریں کہ میرے لیے کون سی بات باعث عزت ہے اور کون سی بات میرے لیے باعث تضحیک ہے میرے عقائد کے لیے۔ اسی طرح جو حق ابھی آپ نے خود استعمال کیا ہے وہ حق مجھے بھی استعمال کرنے دیں، ہم مسلمانوں کو بھی وہی حق استعمال کرنے دیں۔ یہ ہم ڈیسائیڈ کریں گے کہ کس بندے کی کون سی جو ریٹرک ہے، کون سی جو اس کی زبان ہے، کون سی اس کے جو الفاظ ہیں وہ ہمارے لیے باعث ہماری دل آزاری کا باعث ہے یا نہیں ہے۔ آپ کی دل آزاری کس بات سے ہوتی ہے؟ ایک منٹ بڑا صاحب، آپ کی دل آزاری کس بات سے ہوتی ہے؟ میں عباسی کے سوال کے اوپر جا رہا ہوں، اب جو آپ نے سوال پوچھا تھا، ام صاحبہ نے پوچھا تھا، میں اسی سوال کا جواب دے رہا ہوں۔ اگر عباسی کی جو بیانیہ ہے اس کا اول و آخر اس کا بیانیہ، اس کے بیانیے سے مسلمانوں کی دل آزاری ہوتی ہے، جو کہ ہم مسلمان، آپ کسی مسلمان براڈ کے اوپر چلے جائیں، جا کے سروے کروا لیں، 10 میں سے 9 لوگ اس بات کی تائید کریں گے کہ وہ شخص جو کر رہا ہے وہ مسلمانوں کی دل آزاری اس سے ہو رہی ہے۔ بڑا صاحب کیسے ہو رہی ہے؟ بڑا صاحب کوئی نہ بولے۔ نہیں، ایک منٹ، انہوں نے میری بات کا جواب دیا، میں دیتا ہوں جواب، مجھے وہ بیانیہ بتائیں۔ بھائی صاحب ایک منٹ ذرا، عباسی نے کیڑی گل اپنی کی تھی دل آزاری ہوئی ہے، دسو ذرا۔ بے شمار روزانہ کی بنیاد کو چلے میں آپ سے ایگزامپل دیتا ہوں۔ آج بھی فرقان کی براڈ کے اوپر جو کلپس اس نے پلے کیے ہیں ان میں سے ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں۔ وہ کہتا ہے کہ شارپ شوٹر افضل وڑائچ اور پیر اسکانی یہ تینوں ملے ہوئے ہیں اور یہ لوگوں کو اوپر جھوٹے شاطمیت کے پرچے کرواتے ہیں۔ افضل وڑائچ 295 پاکستان میں لگواتا ہے وکیلوں کے ذریعے، پیر اسکانی صاحب فتویٰ دیتے ہیں ان لوگوں کے اوپر، اور شارپ شوٹر جو بندے ڈھونڈتا ہے۔ تو آپ اس کا میں ایمان تو ایویڈنس بھی دیے ہیں، ساتھ سارے ایویڈنس دیے ہیں۔ اور دوسرا آپ یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ ہم میں اپنا بھائی یہ حق بات کر رہا استعمال ہوں، کرتے آپ نے ہیں، میرے بڑا بھائی صاحب میری بات سنیں، آپ اپنا جھوٹ ہم بول لیں، اپنا حق، لیکن میری بات نہیں، میری بات میں نے ہم وہ حق، میرے بھائی میری آپ بات نے ختم 3 منٹ ختم ہونے کی ہے دیں۔ نا، میں نے اب میرا بھی جواب لینا، 3 منٹ آپ نے کی ہے تو میرا بھی سن لے بھائی کہ میں ہم نے تو 3 اپنا منٹ حق بات استعمال ہی نہیں کی۔ کیا۔ رانا صاحب ہم نے کدھر کہا ہے، مجھے یہ بتا یار دیں کہ ہم نے کدھر آپ کا کہا ہے جھوٹ کہ میں نے دوسروں سن کے لیا۔ کابرین کی جا کے اچھا اس طرح اہانت کرو، ان رانا کو صاحب یہ گالیاں نکالو۔ زیادتی ہے، یہ زیادتی ہے، یہ ظلم ہے، یہ ظلم ہے، یہ زیادتی ہے، نہیں، یہ ظلم زیادتی کیا ہے۔ ہے؟ آپ ایک باجوہ صاحب میوٹ کرو ذرا۔ ایک منٹ ان کو بات آپ اس شخص کا، اس کی دروغ گوئی کا اندازہ لگا لیں کہ یہ کہہ رہے ہیں انہوں نے ثبوت پیش کی، انہوں نے ثبوت پیش کیے ہیں میرے متعلق کہ میں نے لوگوں کے اوپر کیس کروائے ہیں، پیر اسکانی نے ایسے کوئی فتوے جاری کیے ہیں، شارپ شوٹر نے کوئی ایسے بندے آئیڈینٹیفائی، یار کیا لوگ ہیں آپ؟ رانا صاحب یہ آپ لوگوں کا انصاف کہ ایک شخص وہاں پہ بیٹھ کے ایک شاتم فرقان کے ساتھ مل کے اس طرح کا بیانیہ چلاتا ہے، ہمارے اوپر من گڑت اور جھوٹے الزام لگاتا ہے، آپ نے ایک منٹ رانا صاحب، اور آپ اس کا دفاع کر رہے ہیں۔ فہم ایک منٹ فہم ایک یار ان منٹ۔ کو بات اور کر آپ کے لینے سامنے دیں، یہ کر بندہ لینے آ دیں۔ کے جھوٹ بول رہا ہے، آپ نے ابھی فرقان کو آپ شاتم کہا ہے، آف کورس وہ شاتم ہے، آپ نے ابھی فرقان کو شاتم کہا ہے۔ بالکل وہ شاتم ہے، 100% وہ دیکھیں شاتم ہے۔ افضل صاحب، ایک منٹ یار، رانا صاحب ایک منٹ لیجیے گا۔ فہم ایک منٹ۔ آج کے 3 گھنٹے کی اس کی براڈ سن لیں، گالیاں بھی اس نے براڈ چلائی آج۔ اگر ایک شاتمیت فرقان نے اپنے منہ سے کی ہو، اللہ کی قسم میرے پاس ہی ہے ادھر، آپ کے لیے سب جائز ہے، آپ کے لیے سب جائز ہے۔ نہیں افضل صاحب، یار رانا صاحب ایک منٹ دیو یار، رانا صاحب پلیز یار۔ افضل صاحب السلام علیکم۔ جناب افضل صاحب، بات یہ ہے کہ جیسے آپ نے عباسی کو کہہ دیا کہ وہ دل آزاری کرتا ہے، 90% جو مسلمان ہیں ان کی ٹک ٹاک کے اوپر اس کے بیانات ایسے ہیں، تو اسی طرح سے میرا خیال ہے کہ 90 سے 95% مسلمان ہوئیں گے جو آپ کے بارے میں یہی خیالات رکھتے ہیں جب وہ ان کے خلاف باتیں کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے نا، مسلمان ایکشن لے میرے خلاف، مسلمان اگر ایکشن لے رہے ہیں عباسی کے خلاف بائی کاٹ کر رہے ہیں تو ہمیں کرنے دیں، اگر وہ میرا بائی کاٹ کرتے ہیں تو وہ کریں۔ آپ بات تو کر لینے دیں ذرا، آپ جذباتی ہو جاتے ہیں بہت زیادہ۔ جذباتی نہیں یار، اور ناانصافی کی بات دیکھیں بات ہوتی ہے جب دو لوگ بات کرتے ہیں آپس میں نا، آپ لوگوں کے حقوق کا دفاع کرے، میں اپنے لوگوں کے ساتھ لڑ کے اپنے اوپر اور بھائی بھائی یہ دیکھیں آپ کا نا یہ جو خود پسندی ہے نا آپ کے اندر بہت زیادہ ہے، میں آپ کو سنتا رہتا ہوں، آپ اپنی آپ کے اوپر لگے
आप अपनी इतनी तारीफें करते हैं, इतनी तारीफें भाई करते मैं हैं, डिजर्व करता हूँ ना, मैं नहीं आपके लिए क्या 6 किया फतवे है लगाता हूँ आपने अपने ऐसा ऊपर। कि आप डिजर्व करते हैं? क्या किया है आपने आपने? मेरी खातिर आपने 6 फतवे लगवाए हैं अपने ऊपर, नहीं कुछ 6 बताए ना, पर्चे करवाए हैं आपने। नहीं आपने क्या आपने किया मेरी है खातिर? हमारे लिए जो आपके ऊपर 6 फतवे लगे हैं? ओ भाई मैं आने अपने आपने ऐसे आपके क्यों हकूक का दफा करतूत करते किए हुए 6 जिनकी वजह फतवे से आपके लगवाए ऊपर हैं। फतवे लगे हैं? बताए ना। आप आ जाए, आपको फिर पता ही नहीं है पिछले 8-9 अब महीने की भाई आप कारगुजारी का। अपनी तारीफें करते रहते हैं, कोई बंदा बात करने लगता है आप जज्बाती हो जाते हैं यार। और भाई मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ, 6 फतवे मेरे ऊपर मतलब लगे हैं। आप लेक्चर आपको देते रहे, एक अपनी मिनट, तारीफें एक करते मिनट। रहे, कोई बंदा बात करने लगे तो आप आगे से स्पीच जज्बाती हो प्रोवाइड जाते करने हैं। की तलाश में अब भाई मेरे ऊपर कुछ 6 नहीं फतवे किया लगे। आपने, भाई कुछ नहीं किया अल्लाह आपने, हाफिज जनाब, अल्लाह हाफिज, अल्लाह ना हाफिज यार। करें ऐसे। राना साहब इस एक तरह की सब ये स्टैंडर्ड यार देखिए अब गुफ्तगू नहीं की जा इतनी सी सकती। बात पे अल्लाह आपको हाफिज। गुस्सा आ गया और आप जा रहे हैं। प्लीज नहीं वन नहीं, बाय वो वन, ये सब स्टैंडर्ड बात है ना, ये प्लीज वन क्वालिटी बाय कुछ वन डिस्कशन गलत नहीं है। बात की, कोई गलत बड़ा बात साहब, की, कोई अल्फाज एक मिनट, बोले हैं तो आप कहें ना। मैंने तो एक मिनट, बड़ा साहब ले वो नहीं करनी बात, उनमें नहीं है, वो हौसला ही नहीं है उनमें। बातें करते हैं फ्री स्पीच, 1 मिनट बात नहीं सुन सकते किसी बंदे की, और हमारे मुंह पे वो बैठ के कह रहे हैं कि वो उसने शातम है, उसने वो ना मुल्हद है, वो 6 ऐसा है, घंटे वो ऐसा ब्राड है। लगाई है उसने, सारी इनके मुंह के इनकी ऑडियो सुनाई है।